Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alameen. Wa salatu wa salamu ala sayyidil anbiya'i wal mursaleen. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Qala Allahu tabarak wa ta'ala fil Qur'an al-Majeed. A'udhu billahi min ash-shaytanir rajeem. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh qala luqmanu libinihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tushrik billah. إن الشرك لظلم عظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما ناظرین کرام گزشتہ نشست میں ہم نے آپ کو یہ بات بتلائی تھی کہ ایک باپ کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے بچوں کو صحبت صالح کا پابند بنائے اور جب گھر سے باہر ہو تو گھر والوں کو یہ تاکید کر دے, گھر والوں کو یہ نصیحت کر دے, گھر والوں کو یہ تنبیہ کر دے کہ گھر کے اندر کوئی بھی خراب اخلاق والا شخص, کوئی بھی گھٹیا انسان نہ آئے. لیکن ہم نے بتایا کہ سماج اور معاشرے کے اندر ہم نے جائزہ لیا, ہم نے سروے کیا تو بہت سے گھرانوں میں جہاں نوجوان لڑکیاں ہیں ان گھروں کے اندر باپ کی موجودگی میں نامحرم جن سے لڑکیوں کو پردہ کرنا واجب ہے اس قسم کے لوگ گھروں کے اندر آتے ہیں اور باپ کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے, وہ کوئی ایکشن نہیں لیتا ہے. یہ اس کی بہت بڑی بھول ہے اور یہ اس کی بہت بڑی غلطی ہے. اسی طریقے سے اس سلسلے میں ایک بات اور بتلانا چاہتا ہوں. علامہ عبد الرزاق البدر حفظہ اللہ اپنی کتاب رکائز فی تربیت الابناء کے اندر لکھتے ہیں کہ آج سماج اور معاشرے کے اندر ایسے ایسے ہم نشین اور ایسے ایسے دوستوں کا وجود ہو گیا ہے کہ گزشتہ زمانے میں ان کا تصور نہیں تھا, لیکن یہ دوست یہ ہم نشین بڑے خطرناک ہیں. علامہ عبد الرزاق البدر حفظہ اللہ کہتے ہیں یہ دوست کوئی اور نہیں بلکہ یہی موبائل, لیپ ٹاپ اور انٹرنیٹ کی مخرب اخلاق ویب سائٹیں ہیں جنہیں موبائل میں, جنہیں لیپ ٹاپ میں, جنہیں آئی پیڈ میں, جنہیں ٹیبلٹ میں ہمارے بچے لے کر کے پھرتے ہیں. سوشل میڈیا ہے جیسے فیس بک, ٹویٹر, واٹس ایپ اور نہ جانے کتنے کتنے جو ہے ویب سائٹیں ہیں, کتنے کتنے اپلیکیشن ہیں, ان تمام چیزوں کو ہمارے بچے استعمال کرتے ہیں اور راہ حق سے بھٹک جاتے ہیں, اچھے راستے سے بھٹک جاتے ہیں. لہذا باپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ سب سے پہلی بات تو یہ کہ بچوں کو موبائل نہ تھمائے, بچے کے ہاتھوں میں موبائل نہ دے. آج دیکھا جاتا ہے باپ کی کمائی ہے, باپ کماتا ہے, چھوٹے چھوٹے بچوں کو 12 سال, 15 سال, 20 سال کے بچوں کو بڑی بڑی موبائلیں دے دی جاتی ہیں. اور بعض دفعہ گھر میں بچے اپنے بڑے بھائی سے مطالبہ کرتے ہیں, بھائی پڑھا لکھا ہوتا ہے, سمجھدار ہوتا ہے, وہ کہتا ہے کہ نہیں میں تمہیں موبائل نہ کر کے نہیں دوں گا. تو موبائل نہ دینے کی وجہ سے والدین اور جو ہے گھر کے دوسرے افراد ناراض ہو جاتے ہیں, باپ ناراض ہو جاتا ہے, حالانکہ وہ نہیں جانتا کہ شریعت نے باپ کو اس بات کا مکلف بنایا ہے کہ اس کی جانکاری میں کوئی ایسا عمل نہ ہو جس سے بچے بگڑ جائیں. تو باپ کو ہونا یہ چاہیے, ایک تو بچوں کو موبائل نہ دے, لیکن اگر ناگزیر ضرورت ہو, اگر سخت ضرورت ہو کہ بغیر موبائل کے چلنے والا نہیں ہے, تو باپ کی نگرانی میں, باپ کی ماتحتی میں باپ یہ جانے کہ میرا بیٹا اس موبائل میں کیا کر رکھا ہوا ہے. یہ باپ کی ذمہ داری بنتی ہے. اگر باپ کی نگرانی میں یہ چیز نہیں ہوئی تو آئے دن ہم اخباروں میں اور خبروں میں پڑھتے ہیں کہ کتنے بچے اور کتنی بچیاں موبائل کے غلط استعمال کی وجہ سے ہلاک و برباد ہو گئے, کتنے نوجوان لڑکے اور کتنی نوجوان لڑکیاں موبائل اور انٹرنیٹ کے غلط استعمال ہونے کی وجہ سے انہوں نے اپنی جانیں گنوا دی, انہوں نے اپنی حسین ترین زندگیاں گنوا دی. لہذا باپ کو چاہیے کہ موبائل کے سلسلے میں بھی احتیاط برتے, موبائل کے سلسلے میں بھی اپنے بچوں کی دیکھ بھال کرتا رہے, جو کہ
ایک خطرناک ہم نشین بن سکتی ہے، ایک خطرناک دوست بن سکتی ہے، اور اس کی اولاد کی دنیا و آخرت تباہ کر سکتی ہے۔ آج کے اس نشست کے اندر ہم بتائیں گے کہ ایک باپ کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے بچوں کی گاہے بگاہے نصیحت کرتا رہے، وقت وقت پہ نصیحت کرتا رہے، چاہے اس کا تعلق دنیاوی معاملات سے ہو، چاہے اس کا تعلق اخروی معاملات سے ہو، چاہے اس کا تعلق تعلیم و تربیت سے ہو، چاہے اس کا تعلق رشتہ داریوں سے ہو، چاہے اس کا تعلق کسی اور چیز سے ہو، باپ کو چاہیے اپنے بچوں کو نصیحت کرتا رہے گاہے بگاہے۔ اس سلسلے میں ہم جب قرآن کریم کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں لقمان حکیم کی وصیت اپنے بچے کے لیے ملتی ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ اس وصیت کو، اس نصیحت کو ہم آپ کے سامنے پیش کریں۔ اس کے اندر بڑی قیمتی اور کارآمد باتیں ہیں اور بڑی مفید نصیحتیں ہیں۔ اللہ رب العالمین قرآن کریم کے اندر ارشاد فرماتا ہے، وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِبْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ۔ اور یاد کرو اس وقت کو جب لقمان حکیم نے اپنے بیٹے سے کہا نصیحت کرتے ہوئے، اے میرے بیٹے شرک نہ کرو، اس لیے کہ شرک ظلم عظیم ہے، جرم عظیم ہے، اس کائنات کے اندر سب سے بڑا جرم ہے اور سب سے بڑا ظلم ہے۔ لقمان حکیم نے اپنی بات کو شروع کی تو توحید باری تعالیٰ سے شروع کی، اور اپنے بچے کے اندر سب سے پہلے اس چیز کو بسانا چاہا، اس چیز کی یاد دہانی کرانی چاہی۔ حالانکہ ایسا نہیں تھا کہ ان کے جو بچے تھے وہ غیر مسلم تھے، کافر تھے، نہیں، ایسا نہیں تھا۔ لیکن جیسا کہ ہم نے کہا، کبھی کبھی باپ کو چاہیے کہ نصیحت کرتا رہے، وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَى تَنفَعُ الْمُؤْمِنِينَ، نصیحت کرتے رہو، یاد دہانی کرتے رہو، اس لیے کہ یاد دہانی مومنین کو نفع پہنچاتی ہے۔ تو لقمان حکیم نے کہا کہ بیٹے شرک نہ کرو، کفر نہ کرو، اس لیے کہ شرک اور کفر سب سے بڑا ظلم ہے، سب سے بڑا گناہ ہے۔ اس کے بعد اللہ رب العالمین نے آگے یہ بتلایا ہے کہ ہم نے انسان کو وصیت کی ہے کہ اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرے، اور اگر وہ اس کو کفر پر ابھاریں، غلط کام پر ابھاریں، تو اس میں ان کی اتباع نہ کرو، اس میں ان کا اتباع نہ کرو، ان کی بات نہ مانو۔ اس لیے کہ حدیث کے اندر ہے، لا طاعۃ لمخلوق فی معصیۃ الخالق، مخلوق کو راضی کر کے اللہ کو ناراض نہیں کیا جا سکتا ہے۔ جس سے اللہ رب العالمین ناراض ہو جائے مخلوق میں، چاہے وہ باپ ہو، چاہے وہ ماں ہو، چاہے وہ سب سے قریبی رشتہ دار ہو، اس کی بات کو نہیں مانا جائے گا۔ اللہ رب العالمین نے کہا، وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِمَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا، اگر وہ لوگ تمہارے ساتھ کوشش کرے، تمہیں اس بات پر اکسائیں کہ تم رب العالمین کے ساتھ شرک کرو، تم کے ساتھ شرک نہ کرو، لیکن ہاں دنیا کے اندر ان کے ساتھ بھلائی کرو، بھلائی کے ساتھ رہو۔ تو معلوم یہ ہوا، اگر کوئی باپ نصیحت کرتے وقت اپنے بچے کو غلط کام کا حکم دیتا ہے، رشتہ داری توڑنے کا حکم دیتا ہے، یا اور چوری کرنے کا حکم دیتا ہے، چغل خوری کا حکم دیتا ہے، حرام طریقے سے مال کمانے کا حکم دیتا ہے، تو بیٹے کے اوپر یہ لازم نہیں ہے کہ اس کی بات کو مانے۔ تو میں یہ بتا رہا تھا کہ ایک باپ کو اپنے بچے کے ساتھ ہمدردی کرتے ہوئے اس کو نصیحت کرنی چاہیے، اور لقمان حکیم نے سب سے پہلے اپنے بچے کو، اپنے بیٹے کو اللہ رب العالمین کی طرف بلایا اور توحید کی نصیحت کی۔ اس کے بعد لقمان حکیم نے کہا، یا بنی انہا اندک مثقال حبت من خردل فتکون فی صخرۃ او فی السماوات یأتی بها اللہ ان اللہ لطیف خبیر۔ لقمان حکیم نے کہا، اے بیٹے اگر کوئی عمل رائی کے دانے کے برابر ہو، کسی پتھر کے اندر چھپا ہوا ہو یا آسمان میں ہو، تو اللہ رب العالمین اسے جان لے گا، اللہ لطیف و خبیر ہے۔ اس کے بعد لقمان حکیم نے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے کہا، یا بنی اقم الصلاۃ وامر بالمعروف وانہ عن المنکر واصبر علی ما اصابک ان ذلك من عزم الامور۔ لقمان حکیم دیکھیے کس طرح اپنے بچے کو نصیحت کرتے ہیں۔ ایک باپ کو ان نصیحتوں کو یاد کر لینا چاہیے، ایک والد کو ان نصیحتوں کو حفظ کر لینا چاہیے، اور گاہے بگاہے اپنے بچوں کو نصیحت کرتے رہنا چاہیے۔ لقمان حکیم نے کہا، اے بیٹے نماز قائم کرو،
اے بیٹے نماز پڑھا کرو پابندی کے ساتھ اور اچھائی کا حکم دو اور لوگوں کو برائی سے روکو، ان ذلک من عزم الامور، یہ تو بڑے عظیم کاموں میں سے ہے۔ لقمان حکیم نے اپنے بیٹے کو نصیحت، لیکن آج باپ جب خود ہی نماز نہیں پڑھتا ہے پنج وقت، باپ جب خود ہی پانچوں وقت کی نماز نہیں پڑھتا ہے تو پھر وہ اپنے بچے کو نصیحت کیسے کرے گا؟ اس کی نصیحت کارگر کیسے ہوگی؟ اس کی نصیحت مفید کیسے ہوگی؟ لہذا وہ لوگ جو باپ ہیں اور نماز نہیں پڑھتے ہیں، انہیں چاہیے کہ نماز کی پابندی کریں، اس کے بعد اپنے بچوں کو سمجھائیں۔ لقمان حکیم نے کہا واصبر علی ما اصابک، بیٹا امر بالمعروف نہی عن المنکر، اچھائی کا حکم دینے، بھلائی کا حکم کرنے پر لازم ہے کہ تجھے پریشانی کا سامنا ہو، تجھے تکلیف کا سامنا ہو، لہذا تم صبر کرنا، واصبر علی ما اصابک، تمہیں جو کچھ بھی پہنچے گا اس پر تم صبر کرنا۔ اس کے بعد لقمان حکیم نے سماج اور معاشرے کے تعلق سے نصیحت کی۔ لقمان حکیم نے کہا ولا تسعر خدك للناس ولا تمشي في الارض مرحا، بیٹا دیکھو تم لوگوں کے سامنے اپنے رخسار کو پھلا کر کے مت رہو۔ کچھ لوگ جب تکبر میں ہوتے ہیں، گھمنڈ میں ہوتے ہیں، تو اپنے گال کو، رخسار کو پھلا لیتے ہیں، اس طرح کر لیتے ہیں، وہ اپنے رخسار کو پھلا لیتے ہیں، لوگ ان سے نفرت کرنے لگتے ہیں۔ تو لقمان حکیم نے کہا اپنے گال کو لوگوں کے سامنے مت پھلاؤ، اور دیکھو زمین میں اکڑ کر مت چلو، زمین میں اعتدال کی چال چلو، زمین میں معتدل چال چلو، تکبر والوں کی چال مت چلو۔ کچھ لوگ اکڑ کے چلتے ہیں، کچھ لوگ اپنے پیروں کو پٹخ کر کے چلتے ہیں، لہذا اس طرح انہیں نہیں کرنا چاہیے۔ پیروں کو پٹخ کر کے چلنا، تکبر کے ساتھ سینہ تان کر کے چلنا، یہ اللہ رب العالمین کو ناپسند ہے۔ آگے کہتے ہیں ان اللہ لا يحب كل مختال فخور، فخر کرنے والے، کبر کرنے والے، گھمنڈ کرنے والے کو اللہ رب العالمین پسند نہیں کرتا ہے۔ لقمان حکیم نے اپنے بیٹے کو کہا وقصد فی مشیك واغضض من صوتك ان انکر الاصوات لصوت الحمیر، بیٹا میانہ روی کی چال چلو اور اپنی آواز کو پست رکھو، اپنی آواز کو معتدل رکھو، ان انکر الاصوات لصوت الحمیر، اس لیے کہ سب سے تیز آواز، سب سے بھاری بھرکم آواز، سب سے خراب آواز جو ہوتی ہے، کانوں کو تکلیف دیتی ہے، وہ گدھے کی آواز ہے۔ ناظرین کرام غور کیجئے لقمان حکیم نے کس طرح اپنے بچے کو نصیحت کی، اللہ رب العالمین کے تعلق سے بھی سمجھایا، سماج و معاشرے کے تعلق سے بھی سمجھایا، اور ذاتی تعلق سے بھی سمجھایا کہ بیٹا دیکھو میانہ چال چلو، آواز کو پست رکھو، اس لیے کہ بھاری آواز جو ہوتی ہے، بری آواز جو ہوتی ہے، تیز بہت آواز جو ہوتی ہے، وہ سب سے بری آواز گدھے کی آواز ہوتی ہے۔ آج سماج اور معاشرے کا ہم جائزہ لیتے ہیں تو بجائے اس کے کہ والد اپنے بچے کو سمجھائے کہ بیٹا نیچی آواز سے بات کرو، خود باپ اتنی تیز آواز سے بات کرتا ہے کہ ایسا لگتا ہے کہیں کوئی حملہ ہونے والا ہے، ایسا لگتا ہے کہ اس کے اوپر مصیبت ہو گئی ہے، پڑوسیوں کی نیند میں خلل ہو جاتی ہے، اپنی زبان سے اتنی تیز تیز گالیاں بکتا ہے، اپنی زبان سے اپنے بچوں کو اتنا تیز تیز برا بھلا کہتا ہے، کبھی کبھی اس کی غیر موجودگی میں بھی اس کو اتنی تیز تیز سے گالیاں دیتا ہے کہ ایسا لگتا ہے گھر کے اندر جنگ چھڑی ہوئی ہے، گھر کے اندر دو لوگ آپس میں لڑ رہے ہیں، ابھی دونوں ایک دوسرے کو قتل کر دیں گے۔ ناظرین کرام سماج اور معاشرے کی آج جو حالت ہے وہ اس آیت کے بالکل برخلاف ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ باپ خود اس صفت سے متصف ہو، اپنی آواز کو پست رکھے، اپنی آواز کو اس قدر بلند نہ کرے کہ لوگوں کو تکلیف ہو، پڑوسیوں کو تکلیف ہو، کیونکہ تیز آواز یہ لوگوں کو پسند نہیں ہے، بہت تیز آواز سے لوگ نفرت کرتے ہیں۔ اور لقمان حکیم نے کہا، اللہ رب العالمین نے اس کو قرآن کریم میں بیان فرمایا ان انکر الاصوات لصوت الحمیر، سب سے تیز آواز جو ہوتی ہے وہ گدھے کی آواز ہوتی ہے۔ وہ لوگ اس آیت پر غور کریں اور اپنے آپ میں فکر مند ہوں، اپنے گریبان میں جھانک کر کے دیکھیں
कि वो क्या कर रहे हैं, क्या गधे की तरह आवाज निकाल रहे हैं। नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। तो एक बाप को चाहिए कि अपने बच्चे को नसीहत करता रहे, अपने बच्चे को वाज करता रहे, गाहे बगाहे अपने बच्चे को समझाता रहे, दुनियावी ताल्लुक से भी, दीनी ताल्लुक से भी, तालीम और तरबियत के ताल्लुक से भी। इसी तरह बाप की नसीहत में ये भी शामिल है कि वो अपने बच्चे को इस तरह भी नसीहत करे कि भाइयों में आपस में दुश्मनी ना हो, कोई रंजिश ना हो, आपस में चपकलिश ना हो। अगर किसी भाई को ज़्यादा तरक्की मिल गई है, कोई भाई ज़्यादा तरक्की याफ्ता हो गया है, तो कुछ ऐसी बातें एक बाप अपने दूसरे भाइयों के सामने ना कहे जिससे उनको तकलीफ हो। एक बाप अपने दूसरे बच्चों के सामने किसी दूसरे बच्चे की तारीफ इस तरह ना करे कि उन लोगों को तकलीफ, वो लोग जलन करें उससे। एक बाप अपने दूसरे बच्चों के साथ अपने किसी बच्चे की या किसी बच्चे की इस कदर बुराई और मजम्मत ना करे कि वो लोग उससे नफरत करने लगे। जैसा कि आज समाज और माशरे की हालत हमें ये बतलाती है कि बहुत से बाप समाज और माशरे के अंदर ऐसे हैं कि अपने बड़े बेटे की, अपने बड़े बड़ी बच्चे की या अपने किसी बच्चे या बच्ची की अपने दूसरे बच्चों के सामने इस कदर बुराइयां करते हैं, इस कदर उनको तानो तशनी करते हैं, इस कदर गालियां देते हैं, इस कदर इल्ज़ाम तराशियां करते हैं, बहतान तराशियां करते हैं कि दूसरे जो बच्चे होते हैं, उनकी दूसरी जो औलाद होती है उससे मुतनफ़िर हो जाती है और उनसे नफ़रत करने लगती है। एक बाप के पास जब बहुत से औलाद हों तो उन सबको मिला करके रखने की कोशिश करे, उन सबको एक साथ रखने की कोशिश करे, उन सबको अलग करने की कोशिश ना करे, उनके दरमियान बैलेंस बराबर रखने की कोशिश करे। आइए हम देखते हैं, याकूब अलैहिस्सलाम ने जब उनके बेटे यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ख्वाब देखा तो उन्होंने उनको क्या नसीहत की। कुरान करीम में है, याकूब अलैहिस्सलाम को जब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपना ख्वाब बतलाया तो उन्होंने कहा, काला या बुनैया لا تقصص رؤيتك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين। قربان جائیے یعقوب علیہ السلام کی اس دور اندیشی پر، یعقوب علیہ السلام کی اس تجربے پر انہوں نے فوراً بھانپ لیا، وہ نبی تھے، کہ میرے اس بیٹے کو کوئی ترقی ملنے والی ہے، میرے بیٹے کو کوئی بہت بڑی कामयाबी मिलने वाली है। तो उन्होंने अपने बेटे से कहा कि ऐ बेटे, अपने इस ख्वाब को अपने भाइयों से ना बयान करो, इसलिए कि तुम्हारे भाई तुमसे हसद करने लगेंगे, तुम्हारे खिलाफ चाल चलने लगेंगे। शैतान इंसान का खुला दुश्मन है। तो नाज़रीन किराम गौर फरमाइए, याकूब अलैहिस्सलाम ने किस तरह इंसानी सिरिश्त को भांप लिया था कि इंसान को किसी की तरक्की हजम नहीं होती है, इंसान को किसी की कामयाबी हजम नहीं होती है, वो किसी की कामयाबी देखना नहीं चाहता है, हसद कर बैठता है। तो याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे से कहा कि बेटा, तुम ऐसा करो कि अपने ख्वाब को अपने भाइयों से ना बयान करो, इसलिए हो सकता है तुम्हारे इस ख्वाब को सुन करके उन्हें जलन हो और तुम आपस में दुश्मनी कर बैठो। लेकिन आज का मामला यह है कि बाप खुद अपने बच्चों को आपस में एक दूसरे से लड़ाता है, एक बच्चे के सामने दूसरे बच्चे की बुराई बयान करता है, एक बच्चे के सामने दूसरे बच्चे के ऊपर इल्ज़ाम तलाशिया करता है। नतीजा ये होता है कि भाई बहन आपस में एक दूसरे से जुदा हो जाते हैं, भाई बहन एक दूसरे से इलाहदा हो जाते हैं और भाई बहन का जो प्यार होता है वो प्यार उन्हें नहीं मिल पाता है। लिहाजा जरूरत इस बात की है कि बाप को चाहिए अगर उसके कई बच्चे हों तो एक दूसरे को मिला करके रखने की कोशिश करे, दूर रखने की कोशिश ना करे। इसी तरीके से कोई दुनियावी मामला हो तो बाप को चाहिए कि अपने तजर्बे की रोशनी में अपने बच्चों को बतलाए कि बेटा, ये काम करोगे तो तुम्हें नुकसान होगा, ये काम करोगे तो तुम्हें फायदा होगा, ये नौकरी तुम्हारे लिए अच्छी है, ये नौकरी तुम्हारे लिए मुफीद है। आइए हम देखते हैं, याकूब अलैहिस्सलाम के जो बेटे थे उन्होंने उनके ऊपर इस कदर जुल्म ढाया कि याकूब अलैहिस्सलाम रोते रोते अंधे हो गए, बिनाई चली गई। लेकिन जब वही बेटे मिस्र रवाना होने लगे तो याकूब अलैहिस्सलाम ने उन्हें क्या नसीहत की। नाज़रीन-ए-किराम गौर से सुनिए,
یعقوب علیہ السلام نے کہا وقال یا بنی لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من ابواب متفرقه وما اغني عنكم من الله شيئا ان الحكم الا لله وعليه فليتوكل المتوكلون. یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹوں سے کہا کہ بیٹے دیکھو تم لوگ جا رہے ہو تو ایک دروازے سے مت داخل ہونا, مختلف دروازوں سے داخل ہونا, ایک دروازے سے مت داخل ہونا, مختلف دروازوں سے داخل ہونا. میں تمہیں یہ بتلا رہا ہوں لیکن میں اللہ رب العالمین کی طرف سے کسی بھی چیز سے تمہیں بے نیاز نہیں کر سکتا ہوں. معاملہ اللہ کا ہے, سارا کا سارا حکم اللہ کا ہے, اور بھروسہ کرنے والے اسی پر بھروسہ کرتے ہیں. تو دیکھیے کس طرح یعقوب علیہ السلام نے اپنے ان بچوں کو جنہوں نے ان کے اوپر اس قدر ظلم کیا, یوسف علیہ السلام کو غائب کر کے کیوں نابینا ہو گئے تھے, لیکن اس کے بعد بھی انہوں نے اپنے بچوں کو دنیاوی طور پر نصیحت کی اور یہ سمجھایا کہ میں تو آئیڈیا تو دے رہا ہوں لیکن تم لوگ اللہ پر بھروسہ کرنا, اللہ پر بھروسہ کرو گے تو ہو سکتا ہے کامیاب ہو جاؤ. کیونکہ یہ لوگ جب ایک ہی دروازے سے داخل ہوتے تو لوگوں کو یہ شبہ ہوتا, یہ شک ہوتا, یہ لوگ اجنبی ہیں, اور ایسا تو نہیں کہ یہ لوگ لوٹ مار کرنے کے لیے آئے ہیں. اور بعض روایتوں میں آتا ہے یہ لوگ بڑے تندرست اور بہت پرکشش جسم کے مالک تھے, نظر بد کا بھی خوف تھا, نظر بد کا بھی خدشہ تھا کہ لوگ اچانک ان کی طرف دیکھنے لگے اور انہیں نظر بد لگ جائے. تو یہ ایک باپ کی ذمہ داری ہے کہ دنیاوی معاملے میں بھی, اخروی معاملے میں بھی, اور تعلیم و تربیت کے معاملے میں بھی اپنے بچوں کو نصیحت کرتا رہے, اپنے بچوں کو سمجھاتا رہے. لیکن آج دیکھا کیا جاتا ہے, آج باپ تو نصیحت کرنا دور کی بات, اپنے بچوں کو کسی نوکری کی طرف ہدایت کرنا دور کی بات, اپنے بچوں کو دنیاوی کسی امور میں سمجھانا دور کی بات, وہ خود اس طرح کا کام کرتا ہے اور چاہتا ہے اس کا بچہ جس سے وہ نفرت کرتا ہے, جس سے وہ حسد کرتا ہے, وہ اس کے بارے میں چاہتا ہے کہ اس کی نوکری ختم ہو جائے, اس کے بارے میں چاہتا ہے کہ وہ جہاں پر برسر روزگار ہے وہاں ذلیل و رسوا ہو جائے. نہیں, ایسا نہیں ہونا چاہیے. ایک باپ کی ذمہ داری بنتی ہے اپنے بچے کے تئیں وہ فکر مند ہو, دنیاوی تعلق سے بھی اور اخروی تعلق سے بھی. اسی طریقے سے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اپنی بچی کو سمجھاتے تھے, کہا کرتے تھے میری بچی مجھے ڈر ہے کہ تمہاری یہ سونے کی بالیاں, تمہارے یہ سونے کے زیورات تمہارے لیے قیامت کے دن میں شعلہ نہ بن جائیں, آگ نہ بن جائیں. کیوں, شعلہ کیسے بنتے ہیں؟ کیا بالیاں پہننا سونے کا حرام ہے؟ کیا زیورات پہننا حرام ہے؟ حرام نہیں ہے, لیکن اس کو اس طریقے سے پہننا کہ دوسروں کو تکلیف ہو. آج کل سماج اور معاشرے کے اندر شادی کے موقع پر, کسی اور موقع پر خواتین آتی ہیں تو جان بوجھ کر کے پہن کر کے آتی ہیں کہ آج ہم جائیں گے تو فلاں کو نیچا دکھلائیں گے کہ دیکھو ہمارے پاس اتنا زیور ہے تمہارے پاس نہیں ہے, آج اچھا والا زیور پہن کر کے چلو کہ فلاں عورت کے پاس نہیں ہے ہمارے پاس ہے. تو اس طرح زیور کا پہننا عورت کے لیے وبال بن جاتا ہے. اس لیے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ بیٹی تیرے اوپر مجھے ڈر ہے کہ کہیں تمہارے یہ سونے کی بالیاں, سونے کے زیورات تمہارے لیے وبال نہ بن جائیں. لہذا آج کے درس کا خلاصہ یہ ہے کہ باپ کو اپنے تجربے کی روشنی میں, باپ کو اپنے علم کی روشنی میں, باپ کو اپنی جانکاری کی روشنی میں حتی المقدور اپنے بچوں کو نصیحت اور اپنے بچوں کی رہنمائی کرنی چاہیے. آج کی اس نشست میں بس اتنا ہی, انشاءاللہ اور باتوں کے ساتھ پھر ہم آپ سے ملیں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.